یارک میٹ دوسرے جو ہمارے ریڈ میٹس ہیں ان سے مختلف اس طرح سے ہوتا ہے کہ ان کی جو افزائش ہوتی ہے وہ ٹوٹلی آرگینک طریقے سے ہوتی ہے، نہ ان کی کوئی ویکسینیشن ہوتی ہے. اور یارک کی خاصیت یہ ہے کہ یہ سطح سمندر سے تقریباً 3000 میٹر سے اوپر کی بلندی پہ جو نا یہ جانور یہ پایا جاتا ہے. اور اس کی جو غذا ہے اس میں ہربس ہیں، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ہربل میٹ ہے. میرا نام طارق علی ہے اور میرا تعلق حمزہ کے ایک گاؤں پھسو سے ہے. یارک جو ایک میٹ جو ہے جو ایک ریڈ میٹ میں ایک اپنا ایک مقام رکھتا ہے اور یہ دوسرے میٹ سے بہت مختلف ہے، تو ہم نے سوچا کہ اس کو کیوں نہ تھوڑا سا ویسٹرن ٹچ دیا جائے، جو ہمارے جس کو کہیں گے کہ روایتی انداز سے جس کو جو ہم اس کو پکاتے ہیں اس سے تھوڑا سا ہٹ کے اس چیز کو ٹرائی کیا جائے. تو اس وجہ سے ہم نے یہ انیشیٹ لیا تھا پچھلے سال، اور اس سال جولائی میں ہم لوگوں نے یہ اوپننگ دیا اس چیز کا. اور یہاں پہ یارک گرل میں ہم لوگ یارک میٹ کے جو نا مختلف چیزیں بناتے ہیں، جس میں اسٹیکس بھی ہے، یارک اسٹیکس. سالٹ اور پیپر میں ہم اس کو بناتے ہیں، اور اس کے بعد اس کو گرل کیا جاتا ہے. اور ہم اس میں زیادہ کوئی اسپائسیز یوز نہیں کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اس کی جو نیچرل ایک ٹیسٹ ہے، ایک اروما ہے، ہم اس کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں. اور اس میں مزید جو اسپائسیز ہیں اس چیز سے اس کو زیادہ اس کے ساتھ کھیلنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں.